150 के करीब मल्टी नेशनल कंपनियों के मालिक हैं। और इसी तरह अगर हम बात करें इन बातों की दिशाओं को ज़रा समझते हैं, नरेंद्र मोदी का अगर अकल होता इस RSS एजेंट का, और इसी तरह अगर हम बात करें इंडिया का अगर अकल होता, अगर दिमाग होता, तो ये अपने हमसाया मुल्क का पानी बंद करता। अगर इसका ये दिमाग होता तो वो हमसे नबर्द आजमा होता और हमारे साथ रीजनल ट्रेड ख़त्म करता। और इसी तरह अगर हम बात करें तो वो समझौता एक्सप्रेस मूना बाउ ट्रेन वो ख़त्म करता। कि अकल के दरीचे नहीं थे इंडिया में, और वो समझ रहा है कि अपने प्रॉस्पेक्ट में शायद मैं बिल्कुल ही अमेरिका और इजराइल के साथ पसे पर्दा रहूँगा और इसी तरह मैं उनके ऊपर इन्फ्लुएंशियल हो जाऊँगा। अकल के दरीचे नहीं हैं RSS एजेंट नरेंद्र मोदी के। तो और इसी तरह साला था तो एक बिल्कुल पुजारी, और इसी तरह अगर हम बात करें तो पुजारी ही होते हैं, वो महाराज नहीं बन सकते। और इसी तरह अगर हम बात करें तो ये सारी चीज़ें समझनी चाहिए नरेंद्र मोदी को भी, और इसी तरह जय शंकर को भी, और इसी तरह उनकी एडमिनिस्ट्रेशन को। तो ये आप अपने जहन से ये चीज़ें निकाल दें, मैं बार बार कह रहा हूँ। और ईरान बिल्कुल सही अप्रोप्रिएट पोजीशन पे जा रहा है। और इसी तरह आप देखिएगा कि वो अपने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल 15,000 किलोमीटर, 10,000 किलोमीटर और 18,000 किलोमीटर जो उन्हें शुमाली कोरिया से हासिल हुए हैं, अभी वो एरो मारेंगे, बिल्कुल एरो फेंकेंगे, बिल्कुल ये आग के ही फायर, इसे बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। और इसी तरह एक उनके पास ऐसा बैलिस्टिक मिसाइल है कि बिल्कुल वहाँ से जब वो करीब पहुँचता है हदफ के, तो 3 उसमें से फिर और मिसाइल निकलते हैं जो शॉर्ट रेंज हदफ को निशाना बनाते हैं। उनका GPRS सिस्टम भी अपना है। और इसी तरह अगर हम बात करें उनकी ये मिड टर्म टेक्नोलॉजी जिसका नाम दिया गया है वो भी अपनी है। और इसी तरह उसने बड़ी टेक्नोलॉजी को शिकस्त दे दी है। अब ये वॉर खित्ते से बाहर जाएगी। डोनाल्ड ट्रंप के अकल के ही दरीचे नहीं हैं। और इसी तरह ईरान ये एक दलेर और बहादुर कौम है, और उसके साथ एक रशियन कौम है जिनकी स्ट्रेटेजिक पॉलिसी बहुत आला जा रही है रशिया की, और सारी इंटेलिजेंस शेयरिंग बिल्कुल ही रशिया कर रहा है, बिल्कुल ही ईरान के लिए। और चाइना भी बिल्कुल जॉइंट वेंचर है, बिहाइंड जॉइंट वेंचर है चाइना। और इसी तरह चाइना बिल्कुल ही अपना असला भी सोल्ड आउट करेगा, और इसी तरह अपनी वेपनाइजेशन भी। और इसी तरह अगर हम बात करें तो अपने दोस्तों की हमेशा वो मदद करता है और तनहा नहीं छोड़ता कि उसकी पॉलिसी में ये शामिल है, और उसको माजी की बातें सारी याद हैं बिल्कुल ही चाइना को। तो हमारी रिक्वेस्ट है फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान सैयद आसिम मुनीर गिलानी, तीनों सर्विसेज चीफ के चीफ, CDF कमांडर इन चीफ से कि कोई आला फॉरेन मिनिस्टर लाएँ, आला वज़ीर ख़ारजा जिसमें करेज हो, जिसमें बहादुरी हो, जिसमें विजडम हो, जिसमें और शिक्षा हो, संभावनाएं हो, कल्पनाएं हो, मान मर्यादा हो, और इसी तरह ठोक बजा के रखे बिल्कुल यूनाइटेड नेशन को, और इसी तरह इंटरनेशनली भी, और इसी तरह बात करे बिल्कुल स्टांस पे, मौक़िफ़ पे। और हम कोई आम कौम नहीं है। फूफा जान फील्ड मार्शल ऑफ पाकिस्तान सैयद आसिम मुनीर गिलानी, तीनों सर्विसेज चीफ के भी चीफ, CDF, वी आर न्यूक्लियर पावर। और इसी तरह अगर हम बात करें वी हैव द ब्यूटीफुल आर्मी ऑफ द वर्ल्ड, वी सैल्यूट, वी ट्रिब्यूट आवर आर्म फोर्सेस। और इसी तरह अगर हम बात करें तो हमारी फ़ौज दुनिया की बेहतरीन आला फ़ौज में शामिल है, और इसी तरह हम किसी से कम नहीं हैं। लेकिन आपको फॉर्मेशंस बदलनी पड़ेंगी, आपको डिफेंस देखना पड़ेगा, डिफेंस स्ट्रेटजिक पॉलिसी। और इसी तरह सफारतकारी एक बहुत बड़ा एक फैक्टर है। और इसी तरह सफारतकार हमेशा दलेर होते हैं, एम्बेसडर्स। और इसी तरह अगर हम बात करें तो वो वज़ीर ख़ारजा की सीट है, तो आज तक भुट्टो के बाद हमें कोई वज़ीर ख़ारजा हमारे नाना जान जैसा मिला ही नहीं। ट्राई टू अंडरस्टैंड, अपने लूप होल्स देखें। ये आपसे चीज़ें हैंडल नहीं हो पाएंगी, पूरा मीडिया कह रहा है, मैं नहीं कह रहा। और इसी तरह अगर हम बात करें और ये MOU भी बिल्कुल ही अगर हम बात करें तो वो साइन ना हुआ, और इसी तरह वो डिबैकल में चला गया। दिस इज़ बिकॉज दे वांट टू टाइम फ्रेम। और इसी तरह ईरान इसको बाखूबी समझता था, इसलिए उसने अपनी फोर्सेस भी ना हटाई स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ से, और इसी तरह मुकाबला करता जा रहा है ईरान। अब ईरान की जंग देखिएगा, अली वालों की, मोहम्मद वालों की, हसन वालों की, हुसैन वालों की, बीबी फातिमा वालों की,
من مریادہ والوں کی، اور علی والے جب ٹکراتے ہیں تو ٹکرا جاتے ہیں باطل قوتوں سے، کہ یہ نہیں دیکھتے کہ کتنا نقصان ہمارا ہوا ہے، کتنا آگے ہوا ہے، اور اسی طرح اپنی ان چیزوں پہ کار بند ہو جاتے ہیں، کیونکہ اب وہ جو مذاکراتی ٹیم تھی بالکل ہی، اگر ہم بات کریں تو باقر کولیباف، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو ایم ڈی نیاز صاحب بھی اس میں شامل ہو گئے تھے، اور ڈفرینٹ لوگ، تو وہ سارے وہ مذاکرات کے حامی لوگ بالکل ہی اب ہٹا دیے گئے ہیں، اور اسی طرح ان کو اور کام سونپ دیے گئے ہیں، اور اسی طرح اب اسٹرکٹ لوگ پھر انہوں نے ڈومیننٹ کر دیے ہیں بالکل ہی، اور اب وہ آپ سے ایسا نپٹیں گے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سے کہ یو کانٹ امیجن، اور یہ جنگ اب امریکہ میں ہوگی اور اسرائیل کے اندر ہوگی، اور اسی طرح جتنے بھی ان کے الائز ہیں عرب اسٹیٹ بالکل ہی یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کے اور اسرائیل کے، تو ان کے ہاں ہوگی۔ اب ان باتوں کو، ان دشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا، کیونکہ ڈاؤن فال ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ کا، وہ اپنے ہاتھ پاؤں مار رہا ہے، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، پھر انفلوئنس قائم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، ہاتھ پاؤں مار رہا ہے۔ اٹ از ناٹ اے ایزی وے نیوکلیر وار، اتنا آسان نہیں ہے نیوکلیر وار۔ ان باتوں کو، ان دشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا، ابھی یہ ساری کنونشنل وار چلے گی، اتنا آسان نہیں ہے نیوکلیر وار، اور آپ کو پتہ ہے کہ 70% یورینیم انریچ رکھتا ہے ایران، اور 15% شمالیہ کوریا سے حاصل کرے گا، اور 15% بالکل راشیا سے 100% ہو جائے گی، تو گیم آن ہے، اتنا آسان نہیں ہے نیوکلیر وار۔ تو پھر نیوکلیر وار میں آپ کو پتہ تو ہے کہ پوری دنیا ہی بالکل ہی روئی کے گالوں کی طرح اڑ جائے گی۔ اب ان باتوں کے، ان دشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا۔ تو یونائٹڈ نیشن کو بحال ہونا چاہیے، اور اسی طرح اسٹرانگ وزیر خارجہ پاکستان کی جانب سے ہونا چاہیے، تبھی تو ہماری اہمیت کوئی نہیں ہے، اور اسی طرح ہمیں کوئی سیلوٹ اور سلام ہی نہیں کرتا، کیونکہ ہم بالکل ٹلٹ ہو جاتے ہیں، منہ کے بل ہی گر پڑتے ہیں۔ اور اسی طرح مت ڈریے، ارے جس نے اس دنیا سے جانا ہوگا چلا جائے گا، اور اسی طرح جس نے رہنا ہوگا رہ جائے گا، یہ تو بات نصیب کی ہے، نصیب اپنا اپنا، اور شہادت ہے مطلوب مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی، اپنی ملت کا قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، ہے صحیح ترکیب رسول ہاشمی۔ اور اسی طرح فورن منسٹر وہ ہو جیسے ہمارے نانا جان شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب ہوا کرتے تھے، ارے وار اے لیجنڈ، کیا ہی پرسنالٹی تھے شہید ذوالفقار علی بھٹو، ہمارے نانا جان۔ تو وہی لو یو، وہی سپورٹ یو، کیونکہ شہید زندہ ہوتا ہے، اسے رزق بھی ملتا ہے، خوراک بھی، تمہیں کیا معلوم القرآن۔ تو آپ ان باتوں کو سمجھیے، تھنک کیجیے، جگہ صحیح کروا دیا آپ لوگوں نے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایم او یو پہ آئے اور اس کے بعد وہ بدل جائے، اور وہ آپ کو بار بار ڈیسائسو ایٹیٹیوڈ کی طرف لے کے جا رہا ہے، اور دس از اے ڈیسائسو وار، دس از اے وار آف آرٹ، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں وار آف بالکل ہی کلیش آف سیولائزیشن، ان باتوں کو سمجھیے پھوپا جان، فیلڈ مارشل آف پاکستان سید عاصم منیر گیلانی، دس از اے ڈیسائسو وار، اور یہ ڈیسائسو کرتے جا رہے ہیں، اور ایران کو بھی آپ عقل کے ناخن لینے چاہیے۔ وار آف سیولائزیشن، کلیش آف سیولائزیشن، پی ایچ این ہانٹنگٹن نے پہلے سے ہی بک لکھ دی تھی، کلیش آف سیولائزیشن۔ اب ان باتوں کے، ان دشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا، ارے انڈرسٹینڈ دس از اے ڈیسائسو وار، مت اس کے ڈیسائسو ایٹیٹیوڈ میں آئیے، افینسو ہوں سارے ممالک، اور اسی طرح مدد کریں ریپبلک آف اسلامی جمہوریہ ایران کی۔ اب آپ نے اپنا آئینہ تو دیکھ لیا، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں، اگر آپ پالیسی شفل نہیں کریں گے، ایمیلیوریٹ نہیں کریں گے، اور اگر آپ اپنے آپ کو انہینس نہیں کریں گے، تو ظاہری بات ہے پھر نام تک نہ ہوگا داستانوں میں۔ اب ان باتوں کے، ان دشاؤں کو ذرا سمجھتے آئیے گا، دس از اے ڈیسائسو وار، دس از وار آف سیولائزیشن، وار آف کلیش آف سیولائزیشن، ڈیسائسو وار۔ تو آپ کو ڈیسائسو ایٹیٹیوڈ ہی دیں گے ہمیشہ۔ اب آپ ان سے زبردزما ہوئیے، اور بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ اپنی پالیسی کو ارینج کیجئے، کلندرانہ تونگرانہ۔
اور جس نے ہٹ ہونا ہوگا وہ ہو جائے گا. یہی ایران کا ایک مینیفیسٹو ہے اور منشور ہے کہ اگر کوئی ہٹ ہوتا ہے ہو جائے, ہے تو پھر بھی جنتی علی والا, اور جنت صرف علی والوں کے لیے ہے اور کسی کے لیے نہیں ہے. تو ہو جائے علی والے, محمد والے, حسن والے, حسین والے, بی بی فاطمہ والے. تو بالکل ہی ڈر کے آگے جیت ہے. تو ڈیو بھی پیا کریں کلندرانہ تونگرانہ. تو جڑے رہیے گا اسکائی 40 نیوز سے, دیکھتے رہیے گا اسکائی 40 نیوز. اپنی آراء اور مشاورت کا بھی اظہار کیجیے گا. چینل کو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا. تھنک اباؤٹ دیٹ, شفل یور پالیسی, امیلیوریٹ اور انہینس یور پالیسی. آپ کو ایک کنکریٹ وزیر خارجہ کی ضرورت ہے اور وہ قابل ہونا چاہیے, نڈر, بہادر اور عظیم سے عظیم تر, ہمارے نانا جان شہید ذوالفقار علی بھٹو کی طرح.